أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم अल्लाह ताला का बेइंतहा फज़ल करम है कि उसने हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा फरमाया और पैदा होने का ये फ़क्र इनायत फरमाया। अल्हम्दुलिल्लाह फ़क्र रश्क अम्बिया निकला, मज़ीद बराए करम हुआ कि उसने हमें औलिया अल्लाह के दामन से वाबस्ता फरमाया, कुरान जैसी नेमत से वाबस्ता फरमाया, तज़दीद ईमान के लिए हमें यहाँ जमा फरमाया। इंशाअल्लाह आज हम जो है दीन सीरीज़ को कंटिन्यू करेंगे। आज हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि कलमे तौहीद में अल्लाह ताला किस इस्म यानी कि किस नाम पर ईमान ला रहा है, के लिए कह रहा है हमें। तो कलमे तौहीद में जो है अल्लाह पाक ने जो है हमें है अब देखिए कलमे तौहीद में 2 जुज़ है। एक ला इलाहा इल्लल्लाह एक जुज़ है और एक जुज़ क्या है? मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जुज़ है। एक जुज़ उलूहियत है, एक जुज़ रिसालत है। जुज़ उलूहियत क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह। एक जुज़ क्या है? मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब जुज़ उलूहियत में अल्लाह पाक के 2 नाम हैं। एक ज़ाती नाम है, एक वस्फ़ी नाम है। और उसी तरह से जुज़ रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 2 नाम हैं। अब सवाल है कि अब अल्लाह पाक जूज़े उलूहियत में कौन-सा नाम पे ईमान ले रहे हैं? अब जूज़े रिसालत में 2 नाम हैं, अब कौन से नाम पे ईमान ले रहे हैं? अब जूज़े रिसा उलूहियत में अल्लाह पाक जो है, अल्लाह पाक के 2 नाम हैं, एक ज़ाती नाम, एक वस्फ़ी नाम। एक क्या है? अल्लाह है, एक क्या है? इलाह। यानी कि अल्लाह ताला को अल्लाह कहना ये ईमान नहीं है। अल्लाह ताला को इलाह कहना ये ईमान है। यानी कलिमे तौहीद में जो है अहम चीज़ है, किस पर हमें ईमान लाना है, किस नाम पे हमें ईमान लाना है, अल्लाह को अल्लाह बोलना ईमान नहीं है। हमने क्या किया, हमारी अंडरस्टैंडिंग क्या थी, हम अल्लाह को अल्लाह बोलना ईमान है समझते थे और अल्लाह ताला को इलाह बोलना ईमान है। क्योंकि अल्लाह ताला कलीमे में क्या बता रहा है, अल्लाह ताला क्या है यहाँ पे जो ज़ाती नाम एक वस्फ़ी नाम है, ज़ाती नाम अल्लाह है। नहीं कोई इलाह सिवाय अल्लाह के, यानी कि अल्लाह ताला ही हाजत रवा है। तो अल्लाह ताला यहाँ पे किस नाम पे हमें ईमान लेके आ रहा है, ईमान लाने के लिए कह रहा है, अल्लाह ताला इलाह है, इस पे हमें ईमान लाना है। और मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जूज़े रिसालत में हमें किस नाम पे जो है ईमान लाना है, उसमें भी 2 नाम है, एक ज़ाती नाम, एक वस्फ़ी नाम। एक ज़ाती नाम क्या है? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये ज़ाती नाम है। वस्फ़ी नाम क्या है? रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यानी कि हम क्या समझते थे, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और मोहम्मद बोलना ईमान है समझते थे। महर मगर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रसूल बोलना ये ईमान है। तो ये इम्पोर्टेंट है। तो हमें जो है अब अल्लाह ताला को इलाह कहना ईमान है। अब अल्लाह ताला को इलाह कहने के लिए यानी कि इलाह यानी कि हमें इल्म हासिल करना है, यानी कि उसका यकीन हमें हमारे दिल में पैदा करना। अगर हम यकीन पैदा करेंगे कि अल्लाह ताला ही इलाह है, अल्लाह ताला ही हमारी हाजतों को पूरी कर रहा है। इलाह यानी कि माबूद जो हमारी परवरिश करता है, जो हमारी हाजतें पूरी करता है। अब वो इलाह यानी कि उसके बारे में हमें जो है उसके उसका उसका यकीन हमारे दिल में पैदा करना है। अगर हमारे दिल में यकीन पैदा हो कि अल्लाह ताला हाजत रवा है, तो हमारा यकीन जो है हमारा बढ़ेगा। और उसी तरह से अगर हमारे दिल में यकीन नहीं होगा यानी कि हमारे दिल में शक होगा, यानी कि यकीन अगर नहीं होगा तो परेशानियां आगे जो नाइतफाकियां होंगे वो नाइतफाकियां होंगे, सोशल प्रॉब्लम्स होंगे। ये क्यों हो रहा है? क्योंकि हमने मखलूक के तरफ हमने जो है रुजू किया, यानी कि हम मखलूक को जो है मखलूक पे हम यकीन रखते, यानी कि मखलूक के हम मोहताज बन गए। हमें होना ये था कि हम अल्लाह ताला के मोहताज बनना था, मगर हम यहाँ पे मखलूक के मोहताज हो गए, इसलिए हमारा यकीन नहीं है। यानी कि हमारा यकीन नहीं रहने से हमें जो है प्रॉब्लम्स आ रहे, यानी यकीन नहीं होने के वजह से हम पर जो है ये प्रॉब्लम्स आते हैं। अब यकीन आना है हमारे दिल में। अब देखिए 4 किस्म के यकीन होते हैं। एक यकीन होता है डुलमुल यकीन होता है, उसी तरह से दूसरा यकीन जो होता है यानी कि स्टेप्स है इसके, एक यकीन डुलमुल होता है, यानी कि ये कहीं का भी नहीं होता, यानी कि ये कभी कुछ ऐसा। और दूसरा यकीन एक वो होता है इल्मुल यकीन, यानी कि इल्म हासिल करने वाला, यानी कि ये जब इल्म हासिल करेगा तो तरक्की करके जो है ऐनुल यकीन पे पहुंचेगा। यानी कि इल्म हासिल करना यानी क्या, कौन सा इल्म? ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इल्म जब वो बंदा हासिल करेगा, तो वो बंदा जो है ऐनुल यानी यकीन यानी कि देखने वाला बन जाएगा। अब देखिए दिल में जो चीज रहती वो चीज के बारे में हम देखते, वो चीज के बारे में हम सोचते। तो उसी तरह से जब हमारे दिल में ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे दिल में होगा, तो वही देखने वाले बनेंगे। अब ये ऐनुल यकीन,
یہ ایک تو دلمل تھا، وہ تو نہ کہیں کا بھی ہے۔ اسی طرح سے اب علم الیقین دوسرا یقین، یہ درجات ہے۔ اب جب علم حاصل کریں گے تو ہم دیکھنے والے بنیں گے۔ جب ہم دیکھنے والے بنیں گے، دلمل عین الیقین یعنی کہ دیکھنے والے بن جائیں گے۔ اب اس کے بعد میں چوتھا کیا ہے؟ حق الیقین یعنی کہ ہم حق تک پہنچ جائیں گے۔ اب یہ حق تک پہنچ جائیں گے تو ہم حقیقت کو جانیں گے۔ حق کیا ہے؟ اللہ، تو ہم اللہ کو جاننے والے بنیں گے، اللہ کی پہچان حاصل کرنے والے ہیں کہ اللہ تعالیٰ الہ ہے، یہ ہم یقین کریں گے کہ اللہ تعالیٰ ہی ہماری حاجتیں پوری کر رہا ہے، اللہ تعالیٰ ہی ہمارا حاجت روا ہے، یہ ہم یقین بٹھا لیں گے۔ یہ کیا ہے؟ یہ حق الیقین تک پہنچے تو وہ کون ہے؟ تقوی والا ہے۔ اب دیکھیے کلمہ توحید جو پڑھتا ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ مسلمان ہوتا ہے۔ جو یہ مان لیتا ہے، یعنی کہ وہ جو پڑھتا ہے، جو مان لیتا ہے، وہ کیا ہے؟ مسلمان ہے۔ جب وہ جان لیتا ہے وہ مومن ہوتا ہے۔ اب جو بندہ ہے، بندہ جب اس کو دیکھنے لگتا ہے تو وہ کون ہوتا ہے؟ متقی ہوتا ہے، یعنی کہ وہ وہ جو ہے سوری، جب وہ دیکھ لیتا ہے تو وہ محسین بن جاتا ہے۔ اب وہ جو اس پہ ٹک جاتا ہے وہ متقی بن جاتا ہے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں قرآن میں کیا فرمایا؟ ہدی للمتقی، یعنی کہ وہ متقی کا درجات پہ آتا ہے۔ تو ایسا یقین ہمارے دل میں بٹھانا ہے۔ یہ یقین بیٹھانے کے لیے ہمیں علم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیکھنا ہے۔ جب یہ سیکھیں گے تو یقین پیدا ہوگا۔ اگر یقین پیدا نہیں ہوگا تو ہمارا یقین میں خرابی ہوگی، اور ہم جو ہے جو ہم مخلوق کے محتاج بن جائیں گے، اور ہمیں جو پرابلمس ہوگی، یقین خراب ہونے سے ہمارے پرابلمس ہوں گے، جیسے کہ ہماری جو ہے نا اتفاقیاں، جو بھی سوشل پرابلمس ہے، یہ سب چیزیں ہوں گے، اور ہمارے دل میں جو ہے ہم جو ہے مخلوق کے محتاج بھی ہو جاتے ہیں، اور ہمارے دل میں جو ہے غلط غلط بیماریاں آ جاتی۔ تو یہ یقین نہیں ہونے کے وجہ سے پرابلمس آ رہے۔ تو ہمیں جو ہے یقین جو کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی الہ ہے، اللہ تعالیٰ ہی ہمیں پال رہا، اللہ تعالیٰ ہی حاجت روا ہے، یہ ہمارے دل میں ہمیں تصدیق کرنا ہے۔ اب پچھلی امت کے تمام واقعہ ہمارے لیے کیا ہے؟ عبرت ہے۔ جو بھی ایمان سے ہٹ گیا، کوئی عقیدے میں بگاڑ لا لیا، اللہ تعالیٰ اسے عذاب دیتے تھے۔ تو عمل میں اگر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے تو اللہ تعالیٰ معافی دے دیں گے، مگر عقیدے میں اگر اگر عقیدے اگر غلط ہے تو معافی نہیں ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے سوا اس نے کسی اور کو شریک کیا۔ اس لیے جو شرک کریں گا اللہ تعالیٰ کے پاس، جو شریک کرتا ہے اللہ تعالیٰ اسے برداشت نہیں کرتے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کسی کو شریک کرتا ہے اللہ تعالیٰ برداشت نہیں کرتے، شرک برداشت نہیں کرتے اللہ تعالیٰ، تو اللہ تعالیٰ اس کی معافی نہیں ہے۔ اب ہم دیکھیں، ہم کس کو ہمارے دل میں ہم نے ایک بت بٹھا لیا، ہم کیا کرتے؟ یہ مخلوق کے محتاج بن گئے۔ ہم دینا یہ تھا کہ ہم اللہ تعالیٰ کے محتاج بننا تھا، مگر ہم مخلوق کے محتاج بن گئے۔ تو ہم یہاں پہ کلمہ توحید میں ہمیں کس اسم پہ ایمان لانا ہے؟ لا الہ جوز الوہیت میں، کہ اللہ تعالیٰ ہی الہ ہے، اللہ تعالیٰ ہی ہمارے حاجتیں پوری کر رہا ہے، تو ہم اللہ تعالیٰ کے محتاج بنا ہے، مگر ہم مخلوق کے محتاج بن گئے۔ اس لیے ہمارے یقین خراب ہونے سے ہمارے پر جو ہے پرابلمس ہوتے، اور یقین نہیں ہونے کے وجہ سے جو ہے یہ پرابلمس، یہ جو بھی ہمیں پریشانی آ رہی ہے، یہ اسی لیے آ رہے۔ ہمیں یقین ہونا کہ اللہ تعالیٰ ہی ہمارے پال رہا ہے، اللہ تعالیٰ ہی حاجت رہا ہے۔ اب پچھلی امت سے جو ایک واقعہ لیتے ہیں، بنی اسرائیل میں جو ہے بنی اسرائیل کا واقعہ دیکھتے، یعنی کہ ان کا یقین کیسا تھا، اور ان کا یقین کیسا تھا، اللہ تعالیٰ جو ہے ان پہ کیا عذاب بھیجا، وہ ہم دیکھتے ہیں۔ بنی اسرائیل میں جو ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام جو ہے نبی تھے، اور بنی اسرائیل میں جو ہے ایک شخص تھا، سامری بول کر جو ہے ایک شخص تھا، وہ جو ہے جب پیدا ہوا وہ بدکاری سے پیدا ہوا، تو اس کی اس کی ماں سوچی کہ اس کی طرف سے جو ہے ذلت ہوگی، تو اس نے کیا کیا؟ اسے گارک میں پھینک دیا۔ اب اللہ تعالیٰ کو چاہت ہوئی کہ اللہ تعالیٰ یہ چاہتے تھے کہ اس کو جو ہے پالے، یعنی کہ اس کی پرورش کرے، تو اللہ تعالیٰ نے کیا کیا؟ اب دیکھیں، اللہ تعالیٰ ہر کسی کو پرورش کرتا ہے، اللہ تعالیٰ ہر کسی کی پرورش کرتا ہے۔ تو اب اللہ تعالیٰ اب جو کیسا نکلا وہ اس کا مسئلہ ہے۔ اب اللہ تعالیٰ جو ہے اس کی پرورش کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس جو ہے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو جو ہے حکم دیتے ہیں کہ جاؤ انہیں جو ہے دودھ پلاؤ، تو حضرت جبرائیل علیہ السلام جو ہے اس سے جو ہے سامری بول کر جو شخص تھا، اسے جو ہے دودھ پلاتے، اپنے 2 انگلیوں سے جو ہے اسے دودھ پلاتے، تو حضرت جبرائیل علیہ السلام کو وہ جاننے والا تھا۔ تو جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جو ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے قوم، یعنی کہ جو ایمان والی تھے، ان کو نجات دینے کے لیے جو ہے اللہ پاک فرعون سے نجات دینے کے لیے اللہ پاک نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جو ہے عصا مارنے کے لیے جو ہے دریائے نیل پہ کہا تھا، حکم دیا تھا۔ تو جب آپ دریائے نیل پہ جب آپ کو عصا
हुक्म आया था कि आसा मारने पर, जब आसा मारे तो क्या हुआ, रास्ते खुल गए। जब रास्ते खुले तो आप जो ईमान वाले थे हज़रत मूसा अलैहि सलाम के साथ जो है वो पा लिए। उसमें जो है सामरी वालों के वो बोल के जो है एक नाम का शख्स था, उन्हें भी उसके अंदर मौजूद था। तो उसने हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को जानने वाला था। अब हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम भी जो है वहाँ पे मौजूद थे जब आप आसा मार रहे थे। तो आप जहाँ पे भी जो है कदम रखते थे हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम, वहाँ पे जो है खेत उग जाते थे। तो वो सामरी जो शख्स था, उन्हें क्या किया, उन्हें जो वहाँ से जो है मट्ठी उठा लिया। यानी कि वो खाक और रेत को जो है उसकी वो जो है वो खाक को उठाकर जो है रख लिया। अब जब वहाँ से पहुँच गए, मतलब दूसरी तरफ दूसरे किनारे की तरफ पहुँच गए, तो वो जो मट्ठी थी उसने जो है रख लिया था, अब वहाँ किनारे की तरफ लौट गए। अब वो सामरी जो था, अब देखिए, अब यहाँ पे बात बात यहाँ पे देखिए, अब वो सामरी कैसा उसने जो है अपनी ख्वाहिश को इलाह बना लिया, ख्वाहिश को कैसा माबूद बना लिया और उसपे कैसा अज़ाब आता है देखते हैं। कि सामरी जो था, अब हम भी देखिए, हम भी क्या करते हैं, हम कलीमा पढ़ रहे हैं ना, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नहीं कोई माबूद अल्लाह के सिवा। अब अब देखिए, अब वो लोग जो है उन्होंने क्या किया, अलग-अलग तरीके से जो है बुत बैठा लिए थे। अब माबूद बना लेते हैं, कैसा बनाए? अब हम आयत से देखते हैं कि सूरे अल फुरकान आयत नंबर आयत नंबर 43 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, "ऐ पैगंबर, तुम उस शख्स को नहीं जानते जिसने अपने ख्वाहिशात को माबूद बना रखा है।" यानी ख्वाहिशात को माबूद बनाना भी क्या है? ये हम ख्वाहिशात को माबूद बनाना अल्लाह ताला कुरान में बता रहे हैं। क्या बता रहे हैं कि ख्वाहिशात को माबूद बना कर रखा है। देखिए, हम भी देखिए, हम ख्वाहिशात को क्या माबूद बनाते हैं ना, अब उन्हें देखो कैसा ख्वाहिशात को माबूद बनाता है, देखते हैं कि अब वो जो सामड़ी जो था उसने जो है बछड़े को माबूद बनाया। अब वो कैसा बनाया? उसने जो है ख्वाहिशात को तरजीह दी, यानी ये ख्वाहिशात को माबूद बना दिया था उन्हें। उसकी जो ख्वाहिश थी, क्या ख्वाहिश थी? उसने क्या किया, जब मूसा अलैहिस्सलाम जो है जब वो ज़माने में जो है आप तौरेत लेने के लिए अल्लाह की तरफ पहुँचे थे, 40 दिन के लिए पहुँचे थे, आप 40 दिन के लिए गए थे। तो वो उस टाइम पे जो है उसने वो जो जितने भी शख्स थे, जितने भी जो ईमान वाले शख्स थे, जो वहाँ पे जो है दरियाए नील से पार होकर गए थे, उन लोगों को कैसा गुमराह किया देखिए। उसने क्या किया, बछड़े को बछड़ा बनाया, बछड़ा बनाकर जो है उन सबको जो है एक गाफिल करके जो है उसने उन लोगों की बछड़े की पूजा करने में लगा दिया। उसकी क्या ख्वाहिश थी? उसकी ये ख्वाहिश थी, उसने ये सोचा कि अगर अब तो आप हजरत मूसा अलैहिस्सलाम तो रसूल है बोलकर दावा दे कर रहे हैं और अल्लाह ताला रब है बोलकर बता रहे हैं और पूरी कौम जो है आपके तरफ है, तो उसको रहा ना क्या, उसकी ख्वाहिश पैदा हुई कि मैं भी जो है ऐसे, मेरे पीछे भी जो है ऐसे लोग आए। उसकी ख्वाहिश थी कि मैं भी जो है एक माबूद बनाकर मैं भी दावा करता हूँ कि ये जो है ये दावा करता हूँ कि ये हमारी जरूरतें पूरी करता है, ये दावा करके मैं पूरी कौम को पलटा देता हूँ बोल के उसकी ख्वाहिश ये थी। और ख्वाहिश ऐसी ख्वाहिश थी, उसने क्या किया, माबूद बनाया, ऐसा माबूद बनाया। अब हम देखें, हम भी ख्वाहिशात को माबूद बनाते हैं ना। अब ख्वाहिश मतलब कि अच्छी ख्वाहिश भी रहती है, बुरी ख्वाहिश भी रहती है। अब देखिए, लोग क्या करते हैं, तरह-तरह के खाने खाते हैं, ठीक है? अब खाना खाना है, खाना अच्छे से अच्छा खाना है, खाना खाना है, अपन को नहीं खाना नहीं है। मगर लोग क्या करते हैं, कोई लोग ऐसा जीते कि खाना खाना है, अपन को ज़िंदगी गुज़ारना है। मगर कुछ लोग क्या करते हैं ना, ज़िंदगी को ही खाना बना देते हैं। अब मतलब अब ज़िंदगी अब खाना ही खाना, ये खाना, वो खाना, ऐसा खाना, वैसा खाना, खाली ज़िंदगी मतलब ये ख्वाहिश है ना भई, ख्वाहिश है, तरह-तरह के खाने खाना है, किस्म-किस्म के खाने खाना है, हर चीज़ खाना खाना है अपन को, अच्छा खाना है, मगर उसको ज़िंदगी बना देते। मगर यहाँ पे देखिए अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं? अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि तुमने उस शख्स को नहीं देखा जिसने अपने ख्वाहिशात को माबूद बना लिया। अब देखिए, माबूद बना लिया, उस वो है तो हमारी ज़िंदगी है बल्कि बर मतलब खाने को ज़िंदगी बना लिया। अब जैसे कि हम औरतें हैं, हम औरतें क्या करते हैं, कपड़े पहनना, यानी कि अब 1 से 2 कपड़े, अब दूसरी दावत में जा रहे, तो दावत में जाए तो क्या बोलते हैं अपन कि अरे उन्हों ऐसा पहने, हम उनसे अच्छा पहने तो अपन की इज्जत रहती। मतलब अच्छा पहनना है, अच्छा पहनना, अच्छा बनाव सिंगार करके रहना, क्योंकि ये हुकूक है, औरत का हुकूक है कि औरत जो है बनाव सिंगार कर रहने का है। उसको अच्छे से अच्छा साफ-सुथरे अच्छे कपड़े, अच्छे से अच्छा जितना हो सके उतना पहनना है। ऐसा नहीं है, नहीं पहनने से नहीं है, मगर उसको ज़िंदगी बना लिए। यानी कि अब ज्वेलरी, अब सोना पहनना है, नहीं पहनना नहीं, मगर उसके पास इतना सोना है तो हम भी ऐसा लेना, मतलब उसको ज़िंदगी बना लिए। मतलब ये क्या बात क्या है? ख्वाहिशात को अगर ज़िंदगी बना ले तो ख्वाहिशात में रहते हैं अपन, मगर अगर हम ज़िंदगी अल्लाह
الہ ہے، یہ ہم جو مقصد کے لیے ہم دنیا میں آئے، اگر ہم وہ اس کو مقصد بنا لیے تو ہم اللہ تعالیٰ کو پالیں گے، کیونکہ ہمارا مقصد حیات کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی پہچان۔ تو آپ دیکھیے سامری کیا کیا، سامری نے جو ہے بچھڑے کی پوجا کروایا، یعنی کہ انہیں کیا کیا، اس نے کیا کیا، وہ سونا تراشنے والا تھا، اس نے کہا لوگوں کو، یعنی کہ قوم جو ہے، اب حضرت موسیٰ علیہ السلام تو نہیں تھے، حضرت موسیٰ علیہ السلام جو ہے توریت لینے کے لیے گئے تھے، اس نے کیا گمراہ کیا دیکھیے، اس نے کیا کیا، اس نے جو ہے پوری قوم کو کہا کہ جاؤ جا کے سونا لے کر آؤ، اور جب سونا لے کر آئے تو اس نے کیا کیا، ایک بچڑے کے جیسا شیپ کا بنایا، بنا کے جو ہے وہ جو خاک حضرت جبرائیل علیہ السلام جب جب دریا نیل کی طرف سے جائے تو جو خاک اٹھا لیا تھا، جو مٹی اٹھا لیا تھا، وہ مٹی جو ہے وہ جو بچڑا بنا کر جو ہے اس کے اندر ڈال دیا، جب اس کے اندر وہ ڈال دیا تو وہ جو ہے گائے کے شیپ میں آ کے وہ گائے کی آوازہ کرنے لگی، تو اب سب جنوں کو جو ہے جتنے بھی لوگ تھے ان لوگوں کو ایک نمونہ دکھا، ان لوگوں نے سوچا کہ ارے یہ تو دیکھو بول رہا ہے، اور پھر اس نے کہا یہ جو میں نے بنایا ہے یہ ہماری حاجتیں پوری کرتا ہے، یہ جو بچڑا میں نے بنایا یہ ہماری حاجتیں یہ ہمارا رب ہے، یہ موسیٰ علیہ السلام کا بھی رب ہے بول کر جو ہے ان لوگوں کو جو ہے غافل کر دیا، حالانکہ وہ ایمان والے تھے، غافل کر دیا، غافل کیسا کرا دیکھے، اس نے کیا کیا، اس نے اس کی خواہشات کو ترجیح دی، اس نے یہ چاہا کہ میں ہی پہچانا جاؤں، اس سے یہ سوچا کہ اگر میں ایسا کروں گا تو میرا رتبہ بڑھے گا، یعنی کہ اس کی خواہشات کو اس نے ترجیح دی۔ اب ہم بھی دیکھیں ہم کیسی کیسی خواہشات کو ترجیح کر دیتے، ہم ہماری زندگی میں ہم دیکھنا چاہیے کہ ہم اللہ تعالیٰ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سامنے رکھتے ہیں یا ہم اپنے خواہشات کو رکھتے ہیں۔ اچھی خواہش بھی رہتی بھائی، اچھی خواہش جو رہتی وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہی جڑی ہوئی رہتی ہے، مگر ہم دیکھنا چاہیے ہم کس کے لیے جی رہے ہیں، ہم کیا کے لیے جی رہے ہیں، ہم کھانے پینے، یہ ناچ گانے اس کے لیے جی رہے ہیں، کیا ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے چلنے کے لیے جی رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ الہ ہے یہ جاننا ہے، اللہ تعالیٰ ہماری حاجتیں پوری کر رہا ہے یہ جاننا ہے، مگر اس نے کیا کیا، اس نے جو ہے بتا کے کیا بولا، یہ چیز ہے ہمارے معبود، یہ ہمارا معبود ہے، یہ ہماری پوری حاجتیں پوری، تو جتنے کچھ لوگ جو شرک کرے، یعنی کہ جو مشرک تھے، جو بدل گئے، انہوں نے کیا کیا، انہوں نے جو ہے اپنی جو ہے حاجتیں پوری جو ہے اس کے پاس لیتے گئے، پوجا کرنے لگے۔ اب پھر جب حضرت موسیٰ علیہ السلام واپس آئے، جب اب آپ نے آ کر دیکھا کہ ایسا ہوا حال، تو آپ نے جو ہے ہارون علیہ السلام، حضرت ہارون علیہ السلام ابھی جو ہے آپ کے بھائی تھے، آپ کو نبوت نہیں ملی تھی، آپ سے پوچھنے لگے کہ ایسا کیسا حال ہے، پھر آپ نے بھی کہا کہ میں نے بھی بہت کوشش کیا، میرے سے جتنا ہو سکے میں نے کوشش کیا کہ ایسا نہیں ہو پائے، پھر بھی یہ چیز ہوئی، تو پھر تو فائنلی یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف آپ رجوع ہوئے، پھر اللہ تعالیٰ نے جو ہے اس قوم پہ عذاب دیا، کیا عذاب تھا؟ عذاب یہ تھا کہ ان کی توبہ یہ تھی، اللہ تعالیٰ ان کی توبہ کو کیسا قبول کیا کہ جو ایمان والے تھے، جو جو ایمان والے تھے، جس نے شرک کیا، جس نے یہ جو بچڑے کی پوجا کی، اب ان کی توبہ جب تک قبول نہیں ہوتی جب ان کا قتل کر دیا جائے، تو جو رشتہ دار تھے ایک دوسرے کا قتل کرنا تھا، یعنی کہ جو اچھا بندہ، یعنی کہ جو مومن شخص، جو ایمان والا تھا، وہ اسے چاہیے تھا کہ جس نے شرک کیا اس کو مار دے، مطلب دیکھیے انہوں نے کیا کیا، انہوں نے جو ہے معبود کی پرستش کی، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کے سوا انہوں نے کسی کو شریک کیا، تو اللہ تعالیٰ ان پر کیسا عذاب بھیجا، اور وہ لوگ جو ہے یہ شہید کا مقام بھی، مرتبہ بھی پائے، کیونکہ ان لوگوں کی جو ہے دنیا میں جو ہے ان کی توبہ کو جو ہے توبہ کو اللہ تعالیٰ نے قبول کیا، اور توبہ کیسی توبہ تھی، یہ توبہ تھی، کیا توبہ تھی کہ انہیں جو ہے قتل کیا جائے۔ الحمدللہ ہمیں جو ہے ایسی توبہ اللہ تعالیٰ نے نہیں دیا، یہ اللہ تعالیٰ کا بڑا فضل ہے کہ ہم امت محمدیہ ہے، کہ ہمیں جو ہے اللہ تعالیٰ نے یہ عذاب ہم پہ کیا، یہ عذاب ہم پہ نہیں ہوا، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کے نبی، یعنی کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے موجود ہے، ہمیں یہ عذاب نہیں ہوگا، ہمیں جو عذاب ہے وہ ہمارے پر ہم ہی کر لے رہے، ہم جو دوسروں کو، مخلوق کو ہم معبود بنا لیے، ہم سمجھتے کہ ان کے پاس اپن پیروی کرے تو انہیں ہماری عزت کر دے، انہوں ہمارے پاس، یہ ہم بنا لیے، دیکھو اللہ تعالیٰ الہ ہے یہ جان کے ہمیں جو ہے حکمتن کام کرنا ہے، ایسا نہیں کہ ہم حکمت کا کام نہیں کر کے بیٹھ جانا نہیں ہے، ہم اللہ تعالیٰ الہ ہے یہ ہمارے دل میں تصدیق کرنا ہے۔ اب وہ سامری کیا کہہ رہا ہے، اس خواہش کو انہیں معبود بنا لیا، وہ خواہش کو معبود بنانے سے اس کے پر کیا عذاب آیا، ایسا عذاب آیا، تو دیکھنا ہے ہم کیسا خواہشات کو، انسان کیسا ترجیح دیتا ہے، اب ہم دیکھیں کیا ہم خواہشات کو کیسی ترجیح دے رہے ہیں، ہماری خواہش کیسی خواہش ہے، کیا ہم اللہ تعالیٰ کے نزدیک کی خواہش ہے، کیا ہم اللہ تعالیٰ سے دوری کی خواہش ہے، کیا ہم اللہ تعالیٰ کے اگر ہم زندگی گزار رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ قرآن میں بتایا یہ میرے دوست ہے، اگر ہم اللہ تعالیٰ سے دوری ہو تو اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا میں مبتلا کر دیتا، اور حدیث شریف میں بھی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ جو بندے کا عقیدہ دل میں ہوگا، جو دل میں ہوگا
اس عقیدے میں اللہ تعالیٰ اسے اٹھائیں گا اور وہ وہی عقیدہ سے اٹھے گا۔ اور ایک حدیث میں یہ بھی آتا ہے کہ جس کا عقیدہ بندہ جب مر جاتا، جو عقیدے سے بندہ مر جائے گا اس کا عقیدے پہ اٹھایا جائے گا، یعنی کہ دل میں جو ہوگا عقیدہ کیا ہے، عقیدہ کیا ہے، اگر بندے کے دل میں اگر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی کہ اللہ تعالیٰ الہ ہے بول کر اٹھائے گا، تو اس کی دنیا بھی سنورے گی، یہ تو دنیا تو سنورے گی، اور جب اٹھایا جائے گا، جب اس کا انتقال ہوگا، جب قبر کے سوالات ہوگے تو وہ دل سے جواب دے سکے گا۔ مگر اگر دل میں انہیں مخلوق کی الوہیت پر یعنی کہ مخلوق الہ ہے بول کر جو ہے پوری زندگی گزارے گا، اس کا عقیدہ مخلوق سے ہوگا، یہ میری ضرورتیں پوری کر رہا ہے، یہ میری چیزیں پوری کر رہا ہے، تو جب وہ مرے گا تو قبر میں جا کر بھی وہی جواب دے گا۔ اور ایک حدیث میں یہ بھی آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو بندہ دنیا کی فکر میں لگا ہوا ہے، یعنی کہ کیسی فکر، کیسا کھاؤں، کیا کروں، اللہ تعالیٰ اس کے کاموں کو متاثر پھیلا دیتے، یعنی کہ وہ جو ہے کنٹرول میں نہیں آتے، اور ملے گا اسے اتنا ہی جتنا مقدر میں ہے۔ اور مگر جو آخرت کی فکر کرتا ہے اللہ تعالیٰ تمام کام کو درست فرما دیتے ہیں، اس کے دل سے دنیا کی رغبت نکال دیتے اور دنیا خود اس کے پاس چل کر آتی ہے۔ بات کیا ہے، اس حدیث سے ہمیں کیا پتا چل رہا ہے کہ بندہ جو دنیا کی فکر میں لگا ہوتا ہے، یعنی کہ اب کل کا کیا ہوگا، کیسا ہوگا، دیکھو بھائی کل کا کیا ہوگا، کیسا، ہم الہ ہے کیا، ہمیں کیا پتا ہے، اللہ تعالیٰ ہم اتنے گناہ کر رہے ہیں، پھر بھی اللہ تعالیٰ ہم صبح اٹھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہمیں کھانا کھلاتا، ہمیں رزق پہنچا دیتا، پانی ہر چیز کا انتظام کر دیا اللہ تعالیٰ، مگر ہم جو فکر کرنا ہے اپن وہ فکر میں نہیں رکھ کے ہم جو ہے یہ فکروں میں لگتے، تو جب یہ فکر میں اپن لگتے تو یہ جب اپن یہ چیزوں کو ترجیح دیتے، اپن اس کو معبود بنا لیتے، جو فکر کرنا تھا اپن وہ فکر نہیں کر کے یہ فکر کر رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس میں سے اپن کو لگا دیتے۔ تو اگر اپن یہ فکر میں لگیں گے کہ آخرت کی فکر کرے گا، اللہ تعالیٰ تمام کام کو اس کے درست فرما دیتے، یعنی کہ اس کے دل سے دنیا کی رغبت نکال دیتے، یعنی کہ جب اپن اللہ الہ ہے بول کر اپن جان لیتے اللہ تعالیٰ ہی ہمیں جو ہے پال رہا، یہ اپن فرما برداری میں لگ جاتے تو اللہ تعالیٰ اپن کے دنیا سے جو ہے رغبت یعنی کہ دنیا کی جو محبتیں نکال دیتے اور دنیا خود اس کے پاس چل لیتے آتی، یعنی کہ جب اپن اللہ الہ ہے جب جان لیتے، اب کوئی عزت نہیں دینے والا ہے، کوئی ذلت نہیں دینے والا ہے، صرف اللہ تعالیٰ ہی عزت دینے والا ہے، اللہ تعالیٰ ہی ذلت جب یہ جان لیتے، جب یہ پہچان لیتے، جب اپن مان لیتے، جان لیتے، دیکھ لیتے، جب اپن حق پہ پہنچ جاتے، جب ہم تقویٰ حاصل کر لیتے، اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والے بنتے، اللہ تعالیٰ جو چیز منع کرے اس سے پرہیز کرنے والے بن جاتے، تو اللہ تعالیٰ خود ہمیں جو ہے اللہ تعالیٰ خود ہمیں عزت سے نوازتے اور دنیا خود اس کے پاس چلے لیتے آتی۔ تو ہم دیکھنا چاہیے کیا ہم کس کو الہ بنا لیے، ہم کون سی چیز کو الہ بنا لیے، اللہ تعالیٰ الہ ہے یہ ہمیں جاننا ہے، اللہ تعالیٰ ہی الہ ہے یہ ہمیں جاننا ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے یہ ہمیں جاننا ہے۔ تو ہمیں دیکھنا چاہیے، ہمیں جو ہے ہمارے دل کو ٹٹول کے دیکھنا کہ ہم کس کو الہ بنا لیے، ہم کون سی بھی چیز اپن کے پاس آتی ہے نا تو ہم دیکھنا کیا ہم بن گئے الہ یا ہم کسی اور کو الہ بنا لیے۔ تو یہ کیوں ہے، کیونکہ ہمارے دل میں جو یقین پیدا ہونا ہے وہ یقین ہم پیدا ہی نہیں کر رہے، جو یقین اللہ تعالیٰ الہ ہے یہ ہمیں جاننا ہے، اس کا علم حاصل کرنا، کیونکہ اللہ تعالیٰ قرآن میں بتایا، اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن میں حکم دے رہا، تم جانو لا الہ الا اللہ، اللہ تعالیٰ ہمیں یہاں پہ حکم دے رہا تم جانو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ جانیں گے تو ہم پہچاننے والے بنیں گے اور دیکھنے والے بنیں گے اور حق پہ پہنچیں گے اور متقی کا درجہ پائیں گے اور ہدی للمتقی، اور قرآن کو اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ ہدی للمتقی یہ متقی کے لیے ہدایت ہے۔ اب جب ہم متقی میں پہنچیں گے تو اپن قرآن کو سمجھ سکیں گے، تو ہمیں چاہیے کہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا، اللہ تعالیٰ سے مانگنا اور علم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیکھنا ضروری ہے، یہ سیکھیں گے تو ہمارے دل سے جو ہم معبود جو بھی ہم الہ بٹھا لیے وہ نکالیں گے اور اللہ تعالیٰ الہ ہے یہ ہم جو ہے کانفیڈینشلی اپن کے دل میں جو ہے تصدیق کرنے والے بنیں گے۔ اور ایک واقعہ رکھتی ہوں کہ ایک مرتبہ جو ہے حضرت اویسی رضی اللہ تعالی عنہ کا جو ہے واقعہ ہے، آپ صحابی نہیں بنے تھے، آپ خیر التابعین تھے، یعنی کہ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ کی ملاقات کبھی نہیں ہوئی تھی، آپ سن کے ایمان لانے بنے، یعنی کہ انہوں سن کر ایمان لائے، یعنی کہ عشق اور محبت کا حال ایسا تھا، آپ حق الیقین والے بن گئے۔ وہ حال کیسا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے آپ کی تعریف فرماتے ہیں اور آپ کی نشانیاں بھی بتاتے ہیں، حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی جو ہے آپ سے نہیں ملے اور آپ بھی جو ہے آپ سے نہیں ملے، مگر آپ ایمان والے تھے اور ایسے ایمان والے تھے اللہ تعالیٰ کے نبی یعنی کہ ہمارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی جو ہے تعریف بیان کرتے ہیں، کیا بیان کرتے ہیں کہ آپ جو ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کو بلا کر فرماتے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کو بلا کر فرماتے کہ جب تم اویسی سے ملاقات کرو، یعنی کہ اویسی فنی سے جب ملاقات کرو تو
मुलाकात करो तो जो है ये जिब्बा देना, यानी कि आपका जिब्बा देना एक के लिए कहते हैं, और कहते हैं कि अपने लिए जो है दुआएं मगफिरत कराना और उम्मत के लिए भी दुआएं मगफिरत कराना। तो देखिए आपकी कैसी जुस्तजू थी होंगी, कैसा आपने देखिए ना, तो आपने हालांकि आप ताबीन थे, आप जो है सुन सुनकर जो है आपने ईमान लाया था अल्लाह ताला और अल्लाह के नबी पे। आप हालांकि सहाबी बन सकते थे मगर आप सहाबी नहीं बने, क्यों नहीं बने? क्योंकि आपकी बूढ़ी माँ जो है, ये आप जो है बीमार थी, तो आप उनकी खिदमत में थे, और वहां पे देखिए आप वो खिदमत से क्यों रुके? क्योंकि आपने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म को वो छोड़ा नहीं, छोड़कर जो है आकर जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दीदार नहीं किया। आप जो है वो हुक्म को मानते हुए आप जो है वहां पे तरजीह दिए, क्या तरजीह दिए? अल्लाह ताला अल्लाह के हुक्म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म को मानकर आपकी माँ की खिदमत कर रहे, और आपकी तारीफ यानी कि अभी तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी नहीं मिले उनसे, और आप भी उनसे नहीं मिले। और देखिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है किसकी तारीफ कर रहे हैं? अवैसी खनी रजी अल्लाह ताला अन्हु की। आप कैसे आशिक थे, आप कैसे हक़ुल यकीन पे पहुंचे थे आप, देखिए। तो आप जो है आप और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है आपकी जो है निशानियां बताते हैं, एक ही फला फला शख्स ऐसे होंगे, आपके आंखें जो है सुर्ख रंग की होंगे, और आपके जो है यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके बारे में ये बताते हैं कि ये जब आप इनसे मिलोगे तो आप देखना कि आपके जो है कंधे पे जो है एक निशान है। देखिए कैसा हालांकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको जानते भी नहीं, आपको नहीं जान के भी जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है आपके बारे में कह रहे, मतलब बात क्या है यहाँ, बात क्या समझ नहीं आ रही? सच्चे आशिक रसूल जो होते, जो दुरूद पढ़ता है, जो सलाम पहुंचाता है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको जानते हैं, जानते हैं। तो देखिए, आप देखिए आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको पहचाने भी नहीं, मगर आपका जो इश्क और मोहब्बत था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है आपकी गुलाम का जो है कैसी मोहब्बत का बारे में, और यहाँ तक कि निशानियाँ तक बता रहे। और ये आप ऐसे हैं ये कि आप और जब आपसे मुलाकात हुई, यानी कि जब आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है फरमाए कि हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला, हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला से जो है जब इनसे मुलाकात करो तो ये जिब्बा दे देना, और इनसे आपकी अपनी मग़फ़िरत की दुआएँ कराना। तो फिर जब जो है फिर हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला, हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला जो है आपसे जो है मुलाकात के लिए जो है आप लोग जो है उनको ढूँढने निकले। यानी कि जभी भी हज का मौका होता है तो आप जो है हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो है अरफ़ात के दिन जो है ऐलान कराते थे। कोई यमन के तरफ से जो है कोई अवैसी खन्नी रज़ियल्लाहु ताला आए हैं क्या? मतलब उन उन लोगों को भी देखिए, हालाँकि आप सहाबी हैं, और हालाँकि उन लोगों को बशारत भी मिल गई कि आप लोग जन्नती शख्स है। फिर भी जो है मग़फ़िरत के लिए, मतलब अल्लाह ताला के नबी फरमाए कि इनसे दुआएँ रहमत कराना, यानी कि हम लोग के लिए है ये सब। हमें बताने के लिए, जो दूसरे आएँगे ना उन लोगों को बताने के लिए है कि देखिए, तो आप देखिए फिर मग़फ़िरत के लिए जो है दुआ कराने के लिए जो है मतलब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तो आप दोनों जो है उनको ढूँढने के लिए निकले। तो जब ढूँढे यानी कि हज के टाइम पे जो है आपको ढूँढने निकले, 10 साल हो गया, 10 साल के बाद में जो है आप मिले। जब आप अरफ़ात के मैदान में जो है आपने ऐलान कराया, क्या ऐलान कराया? कि कोई यमन की तरफ से जो है अवैसी खन्नी आए हैं क्या बोलकर। तो एक शख्स यानी कि बूढ़े शख्स उठकर कहे कि ये तो मेरा भतीजा है, उठकर कहे कि ये तो मेरा भतीजा है, क्यों तुम्हें क्यों चाहिए वो? तो ये तो वो तो दीवाना है, मतलब बात सम उन्हों मतलब आप अल्लाह ताला की मोहब्बत में ऐसे थे कि अब उन्होंने ऐसा बोल दिए। तो फिर जो हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तो जो है खामोश हो गए, और कहे कि वो कहाँ पर है? तो फिर आपने कहा, वो शख्स ने कहा कि वो जो है क्या बकरियों को चला रहे हैं, बकरियों को चला रहे हैं, एक कहीं कहीं यहाँ अरफात के मैदान में ही है, वो वहीं बकरियों को चला रहे हैं, उनको लेकर जो है कहीं बैठे होंगे। तो फिर आप दोनों जो है उनको जो है ढूंढने के लिए निकलते। जब ढूंढने निकलते हैं तो आप दोनों देखते हैं कि एक शख्स बैठे हुए हैं बकरियों के साथ और नमाज पढ़ रहे हैं। आप जब नमाज पढ़ रहे हैं और बकरियों की रखवाली कौन कर रहे हैं? शेर कर रहे हैं, शेर रखवाली कर रहे हैं बकरियों की। तो फिर जो है हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो, और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो है दोनों मिलकर जो है बैठते जब तक नमाज़ पूरी हो जाती, जब तक बैठते, फिर जब नमाज़ पूरी मुकम्मल होती, तो आप जो है यानी कि अवैसी खनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो है, आप फिर जो है आपके तरफ फिर आपसे पूछते, कौन पूछते? हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला पूछते कि आपका नाम बताइए। तो इस पर आप फरमाते कि मैं अब्दुल्ला, यानी कि अल्लाह का दोस्त। आप फरमाते कि अब्दुल्ला। तो फिर आप दोनों फिर पूछते हैं कि आपका पूरा नाम क्या है? आपकी माँ ने आपका नाम क्या रखा? तो फिर आप फरमाते कि मैं अवैसी खन्नी हूँ। मतलब देखिए, आप बात भी आप अपने आप को कैसा छुपा के रखे आप। बात बोल रहे हैं तो भी आप अपने आप को कैसा छुपा के रखे। फिर जो है आप दोनों पूछते हैं कि ये शेर बकरियों को शेर शेर हिफाज़त कर रहा है?
اگر بکریوں کو شیر کے ساتھ چھوڑے تو شیر بکریوں کو کھا لیتا نا، پھر مگر یہاں پہ حفاظت کر رہے، شیر حفاظت کر رہے بکریوں کی، ایسا کیسا؟ تو پھر آپ فرماتے ہیں کہ جب میں اللہ تعالیٰ کی فرما برداری میں لگا ہوا تھا، اللہ تعالیٰ نے تمام مخلوق کو میری فرما برداری میں لگا دیا، یعنی کہ جو رب کی اطاعت میں لگ جاتا ہے، عبادت میں لگ جاتا ہے، فرما برداری میں لگ جاتا ہے، مخلوق کو اللہ تعالیٰ خود جو ہے ان کی اطاعت میں لگا دیتے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ جو ہے، ہم اگر اللہ تعالیٰ الہ ہے، اللہ تعالیٰ ہمارا پالنے والا ہے، اللہ تعالیٰ رب ہے، جب ہم جانیں گے، مانیں گے، جانیں گے، دیکھیں گے، دل میں تصدیق کر کر ہم عبادت کریں گے نا، تو اللہ تعالیٰ خود جو ہے مخلوق کو ہمارے لیے لگا دیتا ہے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ ہمارا دوست بن جاتا ہے۔ تو دیکھیے آپ کیسے تھے، اور آپ کو جو ہے جب آپ نے پوچھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آگے، آپ جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کبھی ملاقات نہیں کرے، مگر محبت کیسی تھی، کیسا حق الیقین تھا آپ کا۔ آپ دیکھیے، آپ جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ آپ کے ابرو مبارک جو ہے کیسے تھے، تو صحابی دونوں جو ہے خاموش رہتے، پھر آپ لوگوں کو پتا ہے، پھر بھی آپ لوگ بولتے کہ آپ بولیے کیسے تھے، تو آپ فرماتے، حالانکہ آپ ابھی تک نہیں دیکھے، مگر آپ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ہے ابرو مبارک جب میں دور سے دیکھیں گے تو جو ہے ملے ہوئے دکھتے، جب ہم نزدیک جا کے دیکھیں گے تو وہ جو ہے علیحدہ علیحدہ دیکھیں گے۔ مطلب دیکھیے کیسی محبت، کیسا ایمان، کیسا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیسا دل میں تصدیق ہو گیا تھا، اور آپ کی کیسی آپ کو جو ہے اللہ تعالیٰ کے نبی جو ہے آپ کے بارے میں تعریف بیان کر رہے، تو ہم بھی جب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تصدیق کریں گے نا، تو ہم جب عمل کریں گے، جو ہم عبادت کریں گے نا، یہ ضائع نہیں جائیں گے، اللہ تعالیٰ، اللہ کے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چھوٹی سی چھوٹی جو ہے ہماری جو ہے عمل، اللہ تعالیٰ اللہ کے نبی کے پاس یہ موجود ہوگی۔ تو دیکھیے، آپ دیکھیں، نہ تو کبھی ملے، نہ تو کبھی ملاقات کرے، مگر کیسی محبت دیکھیے، کیسا بتا رہے ہیں آپ کے بارے میں۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے یہ یمن کے طرف اپنے بطن مبارک کھول کے کہتے ہیں رحمان کی خوشبو آ رہی ہے۔ صحابہ نے پوچھا کون رحمان؟ تو آپ نے فرمایا میرے اویسی کی خوشبو آ رہی ہے، یعنی کہ آپ ان سے محبت، ان سے بھی ان کی مطلب دیکھیے، آپ بھی ان سے محبت کر رہے ہیں، انہوں بھی آپ سے محبت کریں، یعنی کہ اویسی بھی، خنی بھی رضی اللہ تعالیٰ نے بھی جو ہے آپ سے محبت کرے، ملاقات کے لیے کیوں نہیں آئے بول کر جو ہے صحابہ نے پوچھا، تو آپ نے فرمایا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کی والدہ بیمار ہے، والدہ کی خدمت میں ہے، یعنی کہ والدہ کی خدمت میں صحابی اس لیے نہیں بن سکے آپ، نہیں صحابہ اور صحابہ کو وہ کہہ رہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جاؤ جا کر دعائیں کرے، مطلب ایمان لائے، ایمان والوں کا عمل یہ ہوتا ہے، یعنی کہ ڈلم ایمان ایک دن کرتے، ایک دن نہیں کرتے، مگر علم الیقین، جب علم حاصل کریں گے تو ہم جو ہے عین الیقین پہ پہنچیں گے، جب عین الیقین پہ جب پہنچیں گے تو ہم حق الیقین، یعنی کہ اللہ تعالیٰ الہ ہے یہ جب جانیں گے، تو ہمیں بھی یہاں تک پہنچنا ہے، تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جو ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کرنے والا بنائے، اور ہمیں جو ہے حق الیقین پہ جو ہے پہنچا دے، اور یہ حق الیقین پہ ٹکنے والا بنا دے، اور جو ہے اس کی جو ہے ڈیلی جو ہے ہمیں جو ہے اس کو ہمیں جو ہے مطلب یہ جو ہے ہمیں رینوویٹ کرنے والے بنائے۔ تو اللہ تعالیٰ سے میں آخری میں ہی دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی جو ہے دل میں جو ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کرے، تصدیق کرنے والا بنا دے، اور لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والا بنائے۔ جزاک اللہ خیر۔